مصطفیٰ جان رحمت پیلا ہوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پیلا ہوں سلام شمع بزم ہدایت پیلا ہوں سلام شمع بزم ہدایت پیلا کو سلام شہر یار ارم تاجدار حرم شہر یار ارم تاجدار حرم نو بہار شفا پیلا کو سلام نو بہار شفا پیلا کو سلام کربلا کی اور امام حسین کربلا کی زمین اور امام حسین اس شہید معظم پیلا کو سلام اس شہید معظم پیلا کو سلام ایک میرا ہی رحمت میں دعویٰ نہیں ایک میرا ہی رحمت میں دعویٰ نہیں شاہ کی ساری امت پیلا کو سلام شاہ کی ساری امت پیلا مجھ سے رحمت پیلا کو سلام شمع بزم ہدایت پیلا کو سلام الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلیٰ آلہ وصحابہ شفیعنا یوم الجزا صلی اللہ علیہ وسلم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة لروح النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. یا الہ العالمین. بعد نماز عشاء سے لے کر کے اس وقت تک جو بھی نعت و منقبت پڑھی گئی ہے تقریر علماء اکرام ہوئی ہے مولا ختم شریف پڑھا گیا صلاۃ و سلام پڑھا گیا اس میں غلطی وستاخی بے ادبی ہو گئی ہو تو اپنی رحمت سے اپنے حبیب علیہ ثانی صدقے میں معاف فرما. مولا سب تیری بارگاہ میں نظر ہے تو عام بھی تیری بارگاہ میں نظر ہے مالک و مولا اپنی پیاری پیاری بارگاہ میں قبول فرما. اپنی بارگاہ خاص میں قبول فرمانے کے بعد اپنی شایان شان جو ہمیں سب کا ثواب و ہدیہ عطا فرمائے اس سب کو آقا نامدار سرور کائنات جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں مولا قبول فرما. یا سرور کائنات قبول فرمائیے سرکار دو جہاں کے صدقے میں تمام انبیاء علیہ السلام تمام صحابہ اکرام خلفائے راشدین ازواج مطہرات تمام اہل بیت اطہار تمام شہداء جنگ بدر تمام شہداء جنگ احد تمام شہیدان کربلا تمام اسیران کربلا خاندان نبوت کے جتنے بھی چشم و چراغ میدان کربلا میں شہید ہوئے ہیں مولا سب کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں مولا قبول فرما. خصوصاً بالخصوص حضور پیران پیر روشن ضمیر ہمارے دستگیر محبوب سبحانی قطب ربانی غوث سمدانی حضور محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی شہنشاہ بغداد کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں مولا قبول فرما. تمام سلسلہ قادریہ نقشبندیہ چشتیہ شہروردی بزرگان دین غوث قطب ابدال ہوتا سب کی بارگاہ میں کرتے ہیں مولا قبول فرما.
خصوصا بالخصوص عطائے مصطفیٰ خواجہ خواجگان شہن شاہ ہندوستان حضور خواجہ معین الدین چشتی حسن سنجری اجمیری کی بارگاہ میں کرتے ہیں مولا قبول فرما. حضور خواجہ قطب الدین بختیار کا کہ بابا فرید الدین گنج شکر مخدوم علاء الدین علی احمد صابر کلیری مخدوم نظام الدین علی محب الہی بولی شکر اندر پانی پتی مجدد اعظم سر ہندی سرکار کالپی سرکار مہرارہ سرکار اعلی حضرت کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں مولا قبول فرما. خصوصا بالخصوص حضور فرد وقت شیخ کبیر امام خطبہ عرش آشیاں دادا پیر قطب عالم میاں راج شاہ صاحب کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں مولا قبول فرما. خصوصا بالخصوص جن کی بارگاہ میں حاضر ہیں صاحب مزار صاحب عرس حضور عارف واصل فقیر کامل قطب دوران غوث زمان قطب عالم اولاد غوث اعظم حضرت حافظ سید محمد ابراہیم شاہ صاحب سرکار سراوا کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں مولا قبول فرما. سرکار سراوا کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں مولا قبول فرما. سرکار سراوا کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں مولا قبول فرما. حضور عارف واصل فقیر کامل قطب دوران غوث زمان قطب عالم لاڈلائے اولاد غوث اعظم حضرت حافظ علی ملا شاہ صاحب ملن میاں کی بارگاہ میں کرتے ہیں مولا قبول فرما. یا الہ العالمین جتنے یہاں پر حاضرین مجلس بیٹھے ہوئے ہیں اور حضور ملن میاں کے اور سرکار سراوا کے اتنے معتقدین متعلقین متوصلین مریدین اس دنیا سے تشریف لے گئے ہیں سب کی روح طیبہ کو نظر کرتے ہیں مولا قبول فرما. مولا سب کا بھلا سب کی خیر فرما. سرکار ملن میاں سرکار سراوا کے فیضان سے ہم سب کو مالا مال فرما. سرکار راج شاہ میاں کے فیضان سے ہم سب کو مالا مال فرما. سرکار غریب النواز سرکار غوث اعظم شہیدان کربلا کے فیضان سے ہم سب کو مالا مال فرما. یا الہ العالمین ہم گنہگار ہیں تو پروردگار ہے تیری رحمت کے طلبگار ہیں ذلت والے ہاتھ تیرے آگے پھیلائے ہوئے ہیں مولا کسی غیر کے آگے نہ پھیلیں ہم سب کے یہاں چہرے پر پھیرنے سے پہلے پہلے اپنے حبیب الاسانی کے صدقے میں ہم سب کی جائز تمنا اور مقاصد کو پورا فرما دے. ہم سب کے گناہ کبیرہ گناہ صغیرہ دن کے اجالے میں رات کی تاریکیوں میں جانے انجانے قصدن سیون جو ہم سے ہو گئے مولا اپنے حبیب الاسانی کے صدقے میں ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے. یا الہ العالمین ہم سے وہ کام لے لے جن سے تو راضی ہو ہمیں ان کاموں سے بچا لے جن سے تو ناراض ہو. مولا تو ہم سے راضی ہو جا. مولا ہم بہت گنہگار ہیں خطاوار ہیں بد چلن بد عیل بدکار آئے ہیں بن کے سائل ہم گنہگار آئے ہیں. یا الہ العالمین ہم اس لائق نہیں ہیں کہ تیرے آگے ہاتھ پھیلا سکے تو اس سے دعائیں مانگ سکے تجھے اپنا چہرہ دکھا سکے. مولا ہم بہت گنہگار ہیں خطاوار ہیں ناز ہے تو اس بات پر ہے کہ تیرے محبوب کے امتی ہیں تیرے اولیاء اکرام کے چاہنے والے ہیں. مولا ان کے توسل سے مولا ہماری تمام خطاؤں کو معاف فرما دے. یا الہ العالمین ہم سب کو طواف کعبہ نصیب فرما گنبد خضرہ کی زیارت نصیب فرما. الہی دکھا دے وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے. یا الہ العالمین جتنے بھی لوگ جہاں جہاں بھی بیمار ہیں سب کو شفائے کلی عطا فرما مکمل صحت یابی اور تندرستی عطا فرما. اور جن لوگوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہہ رکھا ہے مالک مولا ان کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ خاص میں قبول فرما. تمام عرص قادری ابراہیمی راج شاہی میں جتنے بھی لوگ دور و دراز سے آئے ہوئے ہیں یا آ کر چلے گئے صبح پھر آئیں گے مالک مولا سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ خاص میں قبول فرما. اور جن لوگوں نے ہمارے پروگرام کو بہت محبت کے ساتھ سنا ہے یا بیٹھے ہیں جب سے لے کر کے اب تک مولا ان سب کی حاضری کو ان کے سننے کو اپنی بارگاہ خاص میں قبول فرما کر ان سب کو اس کا اجر عظیم عطا فرما. ہمارے تمام مدرسہ اسلامیہ عربی اندر کوٹ کے جتنے بھی اساتذہ اکرام ہیں حضرت علامہ مولانا مفتی رئیس صاحب حضرت علامہ مولانا مفتی آصف صاحب اور حضرت علامہ مولانا نور محمد جگر مصباحی صاحب اور مولانا محمد رضا صاحب جتنے بھی لوگ ہیں اور ہمارے نقیب اہل سنت بڑی محنت کی ہے مولا ان سب کی عمر میں علم میں خدمت خلق میں برکت عطا فرما. یا الہ العالمین ہمارے بھائی صغیر صاحب ان کے بچے بیمار ہیں بہت دن سے مالک مولا نے شفاء کلی عطا فرما صحت یابی اور تندرستی عطا فرما. ہمارے بھائی محمد علی صاحب اور بھائی اشرف اللہ عرف چپے شاہ بابا اور ہمارے بھائی فیروز صاحب اور شعیب صاحب بھائی شکیل صاحب بھائی ظہیر صاحب جتنے بھی لوگ ہیں مولا سب کی عمر میں علم میں خدمت خلق میں خوب خوب برکت عطا فرما. مولا سب کا بھلا سب کی خیر فرما.
الہ جتنی بھی ہماری ماں اور بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں سن رہی ہیں مالک مولا ان سب کو بھی کامیابی اور کامرانی عطا فرما، سب کے گھروں میں برکتی ملائکہ نازل فرما، رحمت والے فرشتے بھیج دے، مولا کرم فرما دے، رحم فرما دے، اس عرس میں دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما، یا الہ العالمین ہم سب کو سرکار سراوا یوں ہی بلاتے رہیں اور ہماری خالی جھولیاں بھرتے رہیں، یوں ہی نوازتے رہیں، ہم اس در سے یوں ہی آتے رہیں اور فیض پاتے رہیں، مولا کرم فرما دے، رحم فرما دے، خدایا بحق بنی فاطمہ قبل کولی مقنو، اور ہمارے ڈاکٹر اختر علی صاحب ان کے ساتھ پوری ٹیم جو آئی ہے دہلی سے، مولا ان سب کی بھی عمر میں علم میں خدمت خلق میں خوب خوب برکت عطا فرما، اور ہمارا بچہ یہ محمد عمر حفظ کر رہا ہے مالک مولا سے مکمل حافظ قرآن بنا دے، قاری قرآن بنا دے، عالم دین بنا دے، مولا کرم فرما دے، رحم فرما دے، خدایا بحق بنی فاطمہ قبر کولی ما کنم خاتمہ، اگر دعوت منی قبول منو دست دامان آل رسول، حافظ ابراہیم ہیں آل رسول، گلشن زہرا کے خوشبودار پھول، حافظ ابراہیم حادی خسرو عالم پنہا، نہ کہ سارا پیر کامل کامل آرا رہنما، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ و نور عرشہ و زینت فرشہ سیدنا محمد و علی آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، جب دم واپسی اللہ رب لا الہ الا اللہ اشهد ان لا اله الا الله محمد صلى الله عليه وسلم.